जिंदगी बदल जाए। तुम्हें तुम्हारा दीन सिखा के गए हैं। अगर आसमान से जिब्रील आए, उनका इरादा दीन सिखाने का हो, वो मिंबर पे खड़े होते, सहाबा के सामने तकरीर करते, सहाबा के सामने खिताब करते, नबी करीम कहते ये जिब्रील अमीन अल्लाह ने भेजे हैं, मिंबर पे चढ़े हैं, तुमसे चंद बातें करना चाहते हैं, तुम्हें दीन सिखाना चाहते हैं। मिंबर पे चढ़ के सहाबा को तबलीग करते, दीन की बातें बतला जाते। असूल कायदा तो ये होना चाहिए था कि जिब्रील अगर आए हैं दीन सिखाने के लिए तो उन्होंने बराह रास्त आपको और मुझे दीन क्यों नहीं सिखाया? क्योंकि दीन शरीयत में वो है जो नबी ये मोहतरम के प्यारे होंठों से निकल जाए। सवाल किया, नबी से किया, नबी जवाब देंगे तो दीन बनेगा। अगर जिब्रील अमीन भी मिंबर रसूल पे खड़े होके कोई बात कहें, वो दीन उस वक्त तक नहीं बन सकता जब तक नबी ये मोहतरम की जुबान से अदा नहीं हो जाता। ये दीन सिखा के गए हैं। एक साहबी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के फजाइल बयान कर रहे हैं, हज के फजीलतें बयान कर रहे हैं। एक साहबी खड़े हो जाते हैं, अफी कुल्ली आमिन, ए अल्लाह के रसूल क्या हर साल हज फर्ज है? ये सवाल आना चंबे की बात नहीं है। जैसे ज़कात हर साल साहिब इस्तिताअत पे फर्ज होती है, उनके जहन में सवाल आया कि नबी करीम इसके इतने फजाइल बयान कर रहे हैं, इतने मनाकिब बयान कर रहे हैं, तो क्या ये साहिब हसीयत लोगों के ऊपर हर साल फर्ज तो नहीं? सवाल आ गया, पूछा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। फिर सवाल पूछा, क्या अल्लाह के रसूल हर साल फर्ज है? नबी करीम खामोश रहे। फिर सवाल पूछा, नबी करीम खामोश रहे। कुछ अरसा खामोशी का गुजरने के बाद कहा, इसको बुलाओ। जब वो सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश हुए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको और मुझे दीन सिखाया, दीन बतलाया। क्या कहा? अगर इस जुबान से नाम निकल जाता, नाम का मतलब जी हां हर साल फर्ज है, तो अल्लाह की कसम ये हज हर साल फर्ज हो जाता। दीन ये है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे होंठों से निकल जाए, वो दीन है। 3 सहाबा, आपने ये हदीस भी सुनी होगी सही मुस्लिम की, आपने याद रखनी है ये बातें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आए, नबी करीम की इबादत का पूछ रहे हैं, नबी करीम के रोज़ों का पूछ रहे हैं, नबी करीम के मामूलात का पूछ रहे हैं हजरत आयशा से। अम्मी आयशा उनको बतलाती है, नबी करीम ऐसे तहज्जुद पढ़ते हैं, ये करती नो। और ये बात भी गौर व फिक्र की है। सहाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब पेश होते थे ना, आज के मुसलमानों की तरह दुनिया के मसाइल भी हल होने चाहिए, लेकिन आपने इस बात का मुशाहिदा किया होगा, जब भी कोई बंदा आलम के पास आता है, मौलवी के पास जाता है, एक ही बात पूछता है, फलां परेशानी है कैसे हल होगी, फलां मुसीबत है कोई वजीफा बता दिया जाए, फलां मुश्किल है, बच्चे परेशान हैं, बच्चियों का मामला है, कोई जिक्र का तरीका, कोई अज़कार, कोई वजीफा। और सहाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश होते थे, क्या ये सवाल करते थे? नहीं। क्या कहते थे? ए अल्लाह के रसूल कोई ऐसा अमल बता दीजिए जो जन्नत के करीब कर दे, कोई ऐसा अमल बता दीजिए जहन्नुम से दूर कर दे, कोई ऐसा अमल बता दीजिए जो अल्लाह को पसंद हो, कोई ऐसा अमल बता दीजिए जिससे अल्लाह के महबूब बन जाएं। साहबा के सवालात क्या थे, हमारे क्या? अम्मी आयशा से नबी करीम की इबादत का पूछने गए हैं, फिर आपस में मशवरा कर रहे हैं। कहा वो तो बख्शे हुए हैं, उनके तो अल्लाह ताला ने अगले पिछले सब माफ किए हैं, वो तो मासूम अनिल खता हैं। एक साहबी ने कहा मैं आज के बाद हर रोज रात को कयाम करूंगा और सोऊंगा नहीं। दूसरा साहबी कहता है अच्छी बात है, और मैं ये इरादा करता हूं मैं हर रोज रोजा रखूंगा बिला अनागा। तीसरे साहबी ने कहा शादी करने से इंसान दुनिया के मामलात में मशगूल हो जाता है, मैं वो हूं जो आज के बाद शादी नहीं करूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो निकल रहे हैं, नबी करीम घर में दाखिल हो रहे हैं। अम्मी आयशा ने बतलाया
ابھی آپ کے 3 ساتھی آئے تھے، 3 صحابی آئے تھے، مجھ سے یہ معاملہ پوچھ کے گئے ہیں۔ اچھا انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے یہ باتیں کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دم کھڑے ہو گئے، فوری بعد نکلے، ابھی کچھ دور پہنچے، ان تینوں کو پکڑ لیا، کہا رکو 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 رکو۔ کن کو مخاطب ہو رہے ہیں؟ صحابہ کو۔ ساری دنیا کے امام، سارے دنیا کے اولیاء، ساری دنیا کے فقیہ جمع ہو جائیں، کسی ایک صحابی کی عظمت کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ان کو روک کے کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا تم نے یہ کہا تھا؟ ہاں اللہ کے رسول، ہم نے یہ کہا تھا۔ سنو، میں تم میں سے سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی دنیا میں متقی ہو سکتا ہے؟ کوئی ان سے افضل اعلیٰ ہو سکتا ہے؟ میں سب سے زیادہ اللہ کا خوف کرنے والا ہوں۔ سنو، میں رات کو سوتا بھی ہوں اور رات کو قیام بھی کرتا ہوں، میں روزہ رکھتا بھی ہوں، میں پیر کا روزہ رکھتا ہوں، پھر منگل بدھ کا چھوڑتا ہوں، میں جمعرات کا روزہ رکھتا ہوں، جمعہ ہفتہ اتوار کا چھوڑتا ہوں، میں 13 14 15 تاریخ کے ایام 20 کے روزے رکھتا ہوں، باقی مہینے کو چھوڑتا ہوں۔ یہ جو تو نے سارے رات کے قیام کی بات کی، یہ جو تو نے سارے دنوں کے روزوں کی بات کی، میں تجھ سے زیادہ ڈرنے والا ہوں۔ یہ دو وہ تھے جنہوں نے اپنے فہم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ عبادت کرنے کی کوشش کی۔ نیت کیا تھی؟ نیک نہیں تھی؟ سچے دل سے بتانا، نیت خالص نہیں تھی؟ کیا چاہتے نہیں تھے اللہ ہماری عبادات کو قبول کر لے؟ یہی خواہش تھی۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات پوچھنے گئے تھے کہ ہم ان کو اپنائیں، لیکن ان کے اپنے ذہن میں یہ بات آئی کہ اس کے تو اگلے پچھلے، ان کے تو اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں، ہم ان سے کچھ آگے بڑھ جائیں۔ 2 کا ارادہ یہ تھا، اور تیسرے کا ارادہ کیا ہوا؟ ان دونوں نے دین میں زیادتی کی کوشش کی، اور تیسرے نے کیا کہا کہ میں شادی نہیں کروں گا، دین میں کمی کرنے کی کوشش کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں شادی کرتا بھی ہوں اور میرے پاس عورتیں بھی ہیں۔ پھر ان تینوں کو جواب دینے کے بعد جو الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہے وہ دین ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فمن راغب عن سنتی، یہ جو میرے معمولات ہیں، یہ جو میری عادات ہیں، یہ جو میرے اطوار ہیں، جو ان سے اعراض برتے گا۔ اعراض کا کیا ترجمہ ہوتا ہے پتہ؟ اعراض کا ترجمہ، تھوڑی آواز آہستہ کریں، اعراض کا ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ آگے نکل جانا یا پیچھے رہ جانا، دونوں معنی پائے جاتے ہیں۔ یعنی جو سنت طریقہ ہے اس کو چھوڑ کر کچھ اور طریقے یا ایڈ کر لینا یا ان میں کمی کر لینا۔ نبی کریم نے کہا جو میری سنتوں سے اعراض برتے گا، صحابہ کو کہہ رہے وہ میری امت میں سے ہی نہیں ہے، وہ میری امت میں سے نہیں ہے۔ لوگوں دین یہ ہے، شریعت یہ ہے۔ آپ اور میں آج ہمارے معاشرے میں فلسفہ پتہ کیا ہے؟ او یار ان کی یہ رائے ہے، ان کی یہ رائے ہے، دونوں کو اپنی اپنی رائے پہ رہنے دیں، نعوذ باللہ۔ دونوں کو ایک یہ مان لے ایک وہ مان لے، یہ دین نہیں ہے۔ دین میں ایک رائے کو اختیار کیا جائے گا، کس بنیاد کے اوپر؟ 2 بنیادیں دین کے اندر یاد رکھیے۔ پہلی بات قرآن پاک، انہ لقول فصل، یہ فیصلہ کن ہے، فیصلہ کن۔ 2 بھائیوں کے درمیان، 2 اماموں کے درمیان، 2 فقیہ اور مجتہدان کے درمیان کسی بات میں اختلاف ہو جائے گا، اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ انہ لقول فصل، یہ قرآن اس کا فیصلہ کرے گا۔ اور دوسری بات کیا ہے؟ بخاری شریف کی حدیث جو آیت پڑھی بعین یہی الفاظ بخاری شریف میں بھی موجود ہیں، لمبی حدیث ہے، نبی کریم کے سونے کا واقعہ۔ آخری ٹکڑے کی طرف آئیے، آخری ٹکڑے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آتا ہے جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ یہ لا محالہ بات ہے، نبی کریم کی زندگی آپ کے اور میرے لیے نمونہ ہے، یہ بات کوئی راکٹ سائنس کی نہیں ہے۔ پھر اس حدیث کے جو آخر کے الفاظ ہیں ذرا ان کے اوپر غور کیجئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرق بین الناس، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کن حیثیت رکھتے ہیں لوگوں میں۔
یہاں پہ فرقم بین الناس کا مطلب یہ تفریق نہیں ہے، یعنی فیصلہ کرنے والے، فرق کرنے والے کہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں کہ غیر نبی کے ساتھ ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرقم بین الناس، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرق کرنے والے ہوں گے لوگوں کے مابین۔ میرے بھائیوں، چند واقعات یاد کر لیں، زندگی بدل جائے گی۔ عمر بن العاص کتنے بڑے صحابی ہیں۔ معاذ بن جبل کے بارے میں تو عظمت کے واقعات لوگوں نے سنے میں، لیکن عمر بن العاص کون ہے؟ اتنے عظیم صحابی ہیں کہ ایک فیصلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر کو کہتے ہیں اس کے مابین فیصلہ کروا دو۔ آقا آپ کے ہوتے ہوئے عمر فیصلہ کرے؟ آپ اس فیصلہ کرنے کے اہل ہیں، آپ کے ہوتے ہوئے ہماری کیا مجال؟ ہاں حق میرا ہے، لیکن میں یہ حق تجھے تفویض کرتا ہوں۔ یہ عمر بن العاص کی فہم و فراست ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں، اپنی موجودگی میں عمر کو حکم دے رہے ہیں ان کے مابین فیصلہ کرو۔ طاعون پھیل گیا، طاعون کی بیماری، عمر بن العاص علاقے کے حاکم ہیں، طاعون پھیل گیا۔ صحابہ تابعین عمر بن العاص کے پاس آئے، کیا کیا جائے؟ عمر بن العاص نے کہا اللہ کا عذاب آ گیا، ایسا کرو وادیوں کا رخ کرو، نہروں کا، دریاؤں کا، اس وادی کو چھوڑ دو، دور بھاگ جاؤ۔ لوگ سامان سمیٹ رہے ہیں، گھوڑوں پہ لاد رہے ہیں، اونٹوں پہ لاد رہے ہیں، شہر سے باہر نکل رہے ہیں۔ سامنے سے کون آ رہے ہیں؟ معاذ بن جبل آ رہے ہیں۔ کہاں جاتے ہو؟ طاعون پھیل گیا۔ طاعون پھیل گیا تو کیا ہوا؟ عمر بن العاص کا حکم ہے بستی چھوڑ دو، نکل جاؤ، یہاں پہ رکو رکو، میں عمر بن العاص سے بات کرتا ہوں۔ معاذ بن جبل عمر بن العاص کے پاس گئے، کہا تو لوگوں کو نکلنے کا حکم دیتا ہے؟ جی، تیرے پاس کیا دلیل ہے؟ اللہ کا عذاب ہے، اس کے اندر ہم اپنے آپ کو مبتلا کیوں کریں؟ معاذ بن جبل نے کہا یہ دلیل نہیں ہے، یہ تیری رائے ہے، یہ تیرا مشورہ ہے۔ اچھا آپ کا مشورہ کیا ہے؟ میرا مشورہ کوئی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میرے پاس ہے، جس علاقے میں طاعون کی بیماری پھیل جائے، باہر والے اس علاقے میں داخل نہ ہوں اور اندر والوں کو فرار اختیار کرنے کی ضرورت نہیں، اندر والے فرار اختیار نہ کریں تاکہ باہر بیماری نہ پھیلے۔ عمر بن العاص ضد پہ اڑ گئے، دور حاضر کی طرح۔ آج ہمارے معاشرے میں ضد، تعصب، اپنے اپنے اماموں، مولویوں، فقیہوں کا اس قدر زیادہ تعصب ہے۔ حدیث کے مقابلے میں امام کی بات نہیں چھوڑنی۔ یہاں پہ عمر بن العاص جیسے ہی حدیث رسول سنتے ہیں کہتے ہیں اس حدیث کو نافذ کر دیا جائے، عمر بن العاص کے فتوے کو مسترد کر دیا جائے، رجوع کر لیا۔ آج کیا ہوتا ہے؟ دکھ اور افسوس کی بات ہے، کئی مرتبہ دل زخمی ہوتا ہے یہ باتیں کرتے ہوئے۔ کفایہ ہدایہ کی شرح، افسوس اور دکھ کی بات اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، جھوٹ بولنے والے کے اوپر اللہ کی ویسے ہی لعنت ہوتی ہے۔ اور مینیپولیٹ کرنا، دھوکہ دینا عوام کو دین کے نام پر، یہ نہایت کبھی فعل ہے۔ کفایہ کا مصنف ہدایہ کی شرح لکھتے ہوئے پتہ کیا کہتا ہے؟ اپنی طرف سے عبارت بھی نہیں گڑوں گا، صرف اس عبارت کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھوں گا۔ حدیث لا رہا ہے، حدیث لا رہا ہے، حدیث لا رہا ہے، اور لا کس مسئلے پر ہے یہ بھی سن لیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بندہ حالت احرام میں فوت ہو جائے نا، اس کو جب دفن کرنا ہے اس کا سر ننگا رکھنا ہے، اس کا چہرہ ننگا رکھنا ہے۔ کس وجہ سے؟ کیونکہ یہ جب قیامت کے دن اٹھے گا تو یہ الفاظ منہ پہ ہوں گے، لبیک اللہم لبیک۔ اس کا منہ ننگا رکھو، اس کی یہ شان اور عظمت ہے، اس کا سر ننگا رکھو، یہ حالت احرام میں ہے۔ ہمارے بھائی دکھ کی بات ہے نا، یہ حدیثیں لا رہے ہیں، یہ حدیث صحیح، صحیح حدیث، صحیح حدیث، صحیح حدیث، صحیح حدیث، 20 حدیثیں لانے کے بعد آگے جملہ لکھتے ہیں نعوذ باللہ ہمارا مذہب ان حدیثوں کے خلاف ہے۔ یہ کون سا مذہب ہے؟ دکھ اور افسوس کی بات ہے۔ آگے مصنف لکھتے ہیں
कई मुसन्नफ, इतने बड़े आलम दीन के मुंह से दुनिया से जाते हुए अल्फाज निकले, जिंदगी जाया कर दी। 14 बरस एक हदीस का जवाब तलाश करने में लगा दिए, 14 बरस एक हदीस का जवाब तलाश करने पे लगा लिए। ये कौन सा मजहब और मसलक है कि हदीस के खिलाफ हमारा मजहब है, हदीस का जवाब तलाश करना है। नबी की बात आए उसी वक्त मानने का फलसफा कहां गया, उसी वक्त अपनाने का फलसफा कहां गया। और लोगों, औफ बिन मालिक याद करो, याद, औफ बिन मालिक मिस्र के अंदर मौजूद हैं। हाकम कादी के पास बैठे हुए, ऑर्डिनेंस आया। ऑर्डिनेंस क्या ऑर्डिनेंस आया? हजरत उमर ने ऑर्डिनेंस भेजा पूरी सल्तनत को, आधी दुनिया के हुक्मरान हैं, हर कादी को, हर हाकिम को ऑर्डिनेंस लिख के भेज रहे हैं कि आज के बाद लड़ाई के अंदर, मार कुटाई के अंदर, जंग के अंदर आपस में मां बहन झगड़ा हो जाए, कोई बंदा किसी का अंगूठा तोड़ दे, ये अंगूठा ताकत और कुव्वत में हाथ में सबसे ज्यादा होता है, मैं उमर फतवा देता हूं इस अंगूठे के कटने के ऊपर 15 ऊंट, अंगूठे के बाद ये जो 2 उंगलियां कुव्वत और ताकत में बराबर हैं, जिम्मेदारियों में बराबर हैं, ये दोनों कट जाएं, इनमें से एक कट जाए, दोनों कट जाएं तो 20 ऊंट, एक कट जाए तो 10 ऊंट। हजरत उमर ऑर्डिनेंस किनको भेज रहे हैं? कादियों को, जजों को। उनके बाद अंगूठे के बाद जो तीसरी उंगली है, यह कुव्वत और ताकत में कुछ कमजोर है, जिम्मेदारियों में कुछ कम है, यह उंगली कट जाए 9 ऊंट। और जो आखिरी उंगली है, जो जिम्मेदारियों में सबसे कम है, ताकत में सबसे ज्यादा कमजोर है, ये कट जाए तो 6 ऊंट। ऊंट 50 ही बनाए, हदीस रसूल है, हाथ का कट जाना 50 ऊंटों की दियत है। अब उसकी तकसीम कैसे करें? अपनी राय से, अपने फहम से, अपनी अकल से, और अकल के मुताबिक देखा जाए कितना उनका फैसला लगता है। अंगूठा 15 ऊंट, साथ वाली 2 उंगलियां 10-10, अगली उंगली 9, उससे अगली 6, बनते ये भी 50 ही। तकसीम ऐसे कर दी। औफ बिन मालिक ऑर्डिनेंस पढ़े, कहा अभी इसके ऊपर अमल ना करवाना अगर कोई वाकया हो गया। रुको, ये सहाबा हैं जिनको दीन से किस कदर मोहब्बत है, जिनका दीन के लिए क्या जज्बा है। उसी वक्त घोड़ा मंगवाया मिस्र से, सीधा घोड़ा दौड़ाते हुए मदीना में आ पहुंचे। हजरत उमर का दरवाजा खटकाया, उमर बाहर आए। ये ऑर्डिनेंस आपने भेजा था? जी मैंने भेजा था। आपके पास इस ऑर्डिनेंस की क्या दलील है? हजरत उमर ने कहा, ये मैं सोचता हूं कि अंगूठा मजबूत है, उसके बाद ये दूं, ये दलील नहीं है, ये आपकी राय है। औफ बिन मालिक, तुम मिस्र से मेरे ऑर्डिनेंस को मुअत्तल करके आर्दी तौर पे जो चल के यहां आ गया है और मेरे से बहस कर रहा है, तेरे पास क्या दलील है? औफ बिन मालिक ने कहा, हाँ मेरे पास दलील है। यही मदीना था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, अला इन्नल असाबिया फिद्दियति सबा। अगरचे उंगलियां जिम्मेदारियों में बराबर नहीं है, कोई ताकत वाला कोई कमजोर है, लेकिन दियत के मामले में ये सारी एक जैसी। हजरत उमर ने कातिब को बुलाया, कातिब को कहा मेरा फतवा दोबारा लिखो। कातिब ने पूरे का पूरा फतवा दोबारा लिखा। कहा नीचे औफ बिन मालिक की सनद से यह हदीस लिखो। वो हदीस लिख दी। कातिब ने कहा अब क्या करना है? कहा नीचे एक जुमला लिखो और सारे मुल्क के कादियों और जजों को दोबारा इरसाल करो। लोगों, दीन ये है, अपनी जिद पे अड़ना नहीं है। हजरत उमर ने जुमला लिखवाया। क्या लिखवाया? ऊपर उमर का फतवा है, नीचे नबी मोहतरम की हदीस है, और अब उमर का फैसला यह है, उमर के फतवे को रद्द कर दिया जाए, नबी की हदीस को नाफिज कर दिया जाए। यह दीन है। जिद पे अड़ गए। क्या जिद की कि नहीं नहीं मेरे अकल फहम में यह हदीस इस तरह आती है? आज लोगों का अकल और फहम कहां चला गया? हदीस की मुखालफत। हजरत अली कहते हैं, हजरत फातिमा ने वसीयत की, हजरत फातिमा ने, कि मेरी मैयत को गुस्ल अली देगा, अस्मा बिन्ते उमैस देंगी। आज मुआशरे में बीवी फोत हो जाए, हामद को
पास नहीं बैठने देते, गैर महरम हो गया है। हाँ बंद फोत हो जाए, बीवी को कहते हैं हाथ ना लगाओ, गैर महरम हो गई है। ये दीन और शरीयत का मजाक अपने उम्मतियों के अकवाल के ऊपर बनाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आयशा, हजरत आयशा बीमार हो गई, हजरत आयशा को क्या कहा, प्यार से दिलासा दे रहे हैं, आयशा तुझे क्या गम है, अगर तू दुनिया से चली भी गई, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों से तुझे गुस्ल दूंगा, अपने हाथों से कफनाऊंगा, अपने हाथों से दफन करूंगा, खुद तेरा जनाजा पढ़ूंगा, तेरी किस्मत का क्या कहना होगा। नबी करीम की हदीस ये हो और हम मुखालफत करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें, दुख है ना, दुख की बात, वादे इबारतें हदीस के मुखालिफ। नबी करीम के मगरब से पहले 2 रकातैन पढ़ो, सल्लू रकातैन कबल मगरिब, मगरिब से पहले 2 रकात पढ़ा करो। सहाबा खुद बयान करते हैं, हम मगरिब की नमाज अदा करने के लिए जाते, सहाबा इतनी ज्यादा कसरत से 2 रकातें पढ़ रहे होते, हमें यूं गुमान होता कि शायद मगरिब की नमाज हो चुकी है। माशाल्लाह, इन्होंने लिखा कि मगरिब से पहले 2 रकातें हमारे मदद में नहीं है। ये कौन सा मदद है? मगरिब से पहले 2 रकातें हमारे मदद में नहीं है। लोगों, अल्लाह से डरना चाहिए, खुदा का खौफ करना चाहिए। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी का फतवा चल सकता तो किसका चलता? अबू बकर का चलता। अफजलुल खलाइक के बाद अंबिया, नबियों के बाद सबसे अफजल मखलूकात में से। और हज़रत उमर, इनके बारे में सही हदीस के अल्फाज पता क्या? ये मुहद्दस हैं। मुहद्दिस नहीं, मुहद्दस। मुहद्दस कौन होता है? जिसके मुंह से सारी जिंदगी सिर्फ हक निकलता रहे। वो उमर भी अगर ऑर्डिनेंस दें, फतवा दें, एक सहाबी औफ बिन मालिक आके हदीस सुनाए, उमर रुजू कर लेते हैं। आज उमर दोबारा ऑर्डिनेंस जारी कर रहे हैं, कहा आज के बाद कोई हज तमत्तो ना करे। वजह भी सुन लीजिए। लोग कहते हैं जी नेक नियति की बुनियाद पे, नियत साफ हो, नियत पाक हो तो कोई हरज नहीं होता, हरज नहीं होता। हजरत उमर की नियत सुनिए, खाना काबा गए, खाना काबा वीरान था। हजरत उमर के दिल को चोट लगी, कहा खाना काबा इसलिए शायद वीरान है, लोग हज तमत्तो करने आते हैं, उमरा भी कर जाते हैं, हज भी कर जाते हैं, पूरा साल इसलिए दोबारा उमरे के लिए नहीं आते। मैं हज तमत्तो पे पाबंदी लगाता हूं ताकि सारा साल लोग उमरा करें और हज के ऊपर भी बैतुल्लाह आबाद करने की नीयत है, बैतुल्लाह आबाद करने की नीयत है। और हैं कौन है? खलीफा राशिद हैं, मसनद खिलाफत पे हैं, अमीरुल मोमिनीन हैं, जिनके पास ये सनद मौजूद है कि खुलाफाए राशिदीन की सुन्नतों पे अमल किया जाए। ये सनद भी मौजूद है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, ऑर्डिनेंस। लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि खिलाफ हदीस बात को माना जाए। ये सहाबा का तर्ज अमल। ऑर्डिनेंस जारी की, आज के बाद कोई हज तमत्तो नहीं करेगा। हर कारों ने इतला दी, आपने पाबंदी लगाई है। और ऑर्डिनेंस की सबसे पहली मुखालफत आपका अपना बेटा अब्दुल्ला इब्ने उमर कर रहा है, मिकात के मुकाम पे पहुंचा है, लब्बैक कहा है हज तमत्तो की नीयत से, पकड़ के लाओ। पकड़ के हरकारे लेके आ रहे हैं। अब्दुल्ला इब्ने उमर कैसे फरमा बरदार से, हमेशा झुकी हुई नजरों से आए, झुकी हुई गर्दन के साथ आते थे। आज आ रहे हैं सीना तना हुआ, गर्दन अकड़ी हुई, आंखें उठी हुई। हजरत उमर ने बदलते हुए तेवरों को देखा, क्या वजह है? मैंने ऑर्डिनेंस जारी किया था, तूने मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी की है। तुझे पता है मैं अपने घर वालों के ऊपर दुगना सजा और दुगने अजाब का कायल हूं जो ऑर्डिनेंस और हुकूमत के कवानीन की मुखालफत करे। बाबा 1 मिनट रुक जाइए, सजा देने से पहले इस बात का जवाब दिया जाए। किस बात का? बेटा बोल रहा है बाप के सामने, बाबा ये सामने कब्र रसूल है, क्या इस मदीने वाले की सुन्नत को माना जाएगा कि आपके फतवे को माना जाएगा? हजरत उमर की आंखों में आंसू आ गए, कहा अल्लाह तेरा शुक्र है। उमर इधर से उधर होने लगा, बेटे ने पकड़ के सीधा किया, उसी वक्त अपने फतवे से रुजू किया, कहा
عمر غلطی پر تھا، عمر نے غلطی کھائی، عمر نے ٹھوکر کھائی جو حج تمتع کے اوپر پابندی کو لگا دیا۔ حج تمتع مدینے والے کی سنت ہے، اور مدینے والے کی سنت کے سامنے عمر کا فتویٰ نہیں چل سکتا۔ لوگوں دین یہ ہے، دین یہ ہے۔ آپ نے دین کس بات کو بنا لیا کہ کسی امام کا قول آ گیا؟ نعوذ باللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی لعنت ہوتی ہے حلالہ کرنے والے، حلالہ کروانے والے، جس کے لیے کیا جائے حلالہ کرنے والا ادھار مانگے ہوئے سانڈ کی طرح ہے۔ ایسا نکاح جس کی بنیاد طلاق پہ ہو وہ نکاح نہیں ہوتا۔ نعوذ باللہ، تم نے کہا نہیں ہو جاتا۔ اگر حلالہ اسلام میں جائز ہے تو متع کے اوپر اعتراض کیوں ہے؟ میرے حنفی بھائی ذرا دل کھول کر، دماغوں کو کھول کر اس بات کا جواب دیں، یہ دین کے ساتھ کیسا مذاق بنایا جا رہا ہے؟ اگر طلاق کی نیت کے اوپر نکاح جائز ہے تو متع کے اوپر اعتراض کیا ہے؟ متع بھی طلاق کی نیت پہ نکاح ہے۔ متع کے اندر بھی 1 دن، 10 دن، 1 ماہ، 10 سال، 5 سال، 1 گھنٹہ، 2 گھنٹے کا ٹائم مقرر ہوتا ہے۔ اس کے اوپر کس بات کا اعتراض ہے؟ یہاں پہ حلالے کے اندر پتہ کیا طریقہ اپنایا ہوا ہے؟ نعوذ باللہ، ابھی طلاق دی، طلاق ہو گئی ہے جی، یہ بھی خلاف شریعت بات ہو گئی۔ اب سزا تجھ جیسے بد زبان اور غصے والے کو نہیں ملنی، بیوی کو ملنی ہے۔ ابھی طلاق کی عدت میں ہے، عدت میں کسی اور سے نکاح کروا دیتے ہیں، وہ 1 دن پاس رکھتا ہے، وہ طلاق دے دیتا ہے، اب اس کے نکاح کی عدت میں ہے، رجوع ہو جاتا ہے۔ دین کا مذاق اڑایا ہوا ہے، دین کا تمسخر اڑایا ہوا ہے، یہ شریعت ہے، یہ دین ہے۔ عبداللہ ابن عباس نے فتویٰ دیا، عبداللہ ابن عباس فتویٰ دے رہے کہ جس عورت کا خاوند فوت ہو جائے اس عورت کی عدت کتنی ہوگی؟ قرآن پاک کی آیت ہے 4 ماہ 10 دن اس کی عدت ہوگی، اور اگر حاملہ ہو تو پھر کیا عدت ہوگی؟ حضرت عبداللہ ابن عباس کا فتویٰ یہ تھا، بات کو سمجھیے، دونوں عدتوں میں سے جو عدت زیادہ وہ ہوگی۔ کیا مطلب؟ اگر حاملہ ہے 6 ماہ بعد بچہ پیدا ہونا ہے تو عدت 6 ماہ بعد، اگر حاملہ 7 ماہ بعد بچہ پیدا ہونا ہے تو عدت 7 ماہ، اگر حاملہ بچہ 2 ماہ بعد پیدا ہو گیا عدت 4 ماہ 10 دن، یعنی جو عدت بڑی ہے وہ ہوگی۔ حضرت ابو سلمہ کو مسئلے کا پتہ چلا، انہوں نے کہا نہیں، عدت ایسے نہیں ہوتی، عدت وضع حمل ہے۔ اگر عورت کا بچہ مہینے بعد پیدا ہو گیا، حامل مر گیا، عدت پوری۔ اب آج کا دور ہوتا تو کیا فیصلہ ہوتا؟ اور یار کچھ حضرت ابو سلمہ کی رائے کو مان لو، کچھ عبداللہ ابن عباس کی رائے کو مان لو، دونوں خوش، دونوں راضی۔ دین اس بات کا نام نہیں ہے، دین یہ ہے ایک کی رائے کو مانا جائے گا، ایک کی رائے کو چھوڑا جائے گا۔ کس بنیاد کے اوپر؟ انہ لقول فصل، یا قرآن کی بنیاد کے اوپر، یا دوسری بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرق بین الناس، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کن اتھارٹی ہیں، سپریم کورٹ ہے اسلام کا۔ عام فہم بات ہے، بعض وکلاء بھی بیٹھے ہیں سمجھ جائیں گے۔ عام جو ائمہ محدثین ہیں ان کی حیثیت سول کورٹ اور سیشن کورٹ جیسی ہے، صحابہ کی حیثیت اسلام میں ہائی کورٹ جیسی ہے، اور نبی محترم کی حیثیت اسلام میں سپریم کورٹ کی ہے۔ ان کے فیصلے کا کوئی نہیں ٹال سکتا۔ پھر پتہ کیا حضرت سبیہ بنت حارث، بعد میں سویبہ بنت حارث کا، سبیہ بنت حارث کا، یہ حضرت سعد کی بیوی ہیں، وہ والے جو بدر میں شہید ہوئے، یہ وہ والے حضرت سعد کی بیوی۔ انہوں نے آ کے اپنی بات بیان کی کہ میرے گھر سعد کی وفات کے 20 دن بعد بچہ پیدا ہوا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچی اور آپ سے اپنی عدت کا سوال کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کہا تیری عدت پوری ہو گئی ہے۔ اب عبداللہ ابن عباس جیسا صحابی، اس نے حدیث سنی، ضد پہ اڑ گئے؟ نہیں، کہا عبداللہ ابن عباس کا فتویٰ آج سے پہلے جس کو پتا تھا وہ بھی سن لے اور قیامت تک کے لیے سن لے۔ عبداللہ ابن عباس کا فتویٰ مردود ہے، نبی کریم کی حدیث کو نافذ کیا جائے۔ لوگوں، حضرت حسن بصری یہ صحابہ کا صرف شعار نہیں تھا کہ نبی کی بات سن کے اپنی بات کو سے رجوع کرتے،
ताबईन हजरत हसन बसरी 200 सहाबा के शागिर्द, कितने 200 सहाबा के, इतने अजीम ताबई हैं। लोग उनको हदीस के दरस के लिए बुलाया करते थे। एक दरस पे गए, वहां पे एक मसला ऐसा आ गया जिसके बारे में हजरत हसन बसरी के पास हदीस मौजूद नहीं थी। लोगों ने सवाल किया, अगर 2 लोग हों तो इमाम किस तरफ खड़ा होगा? अगर 2 लोग हों, इमाम किस तरफ खड़ा होगा? अब हजरत बसरी अपनी अकल और फहम से जवाब देते हैं कि नबी करीम हर काम दाएं को पसंद करते थे, दायां अच्छा लगता था। तो मेरा ज़हन ये कहता है नबी ये मोहतरम की ये जो पसंदीदगी को देखते हुए, इस्तदलाल वो भी ऐसे ही कर रहे हैं, पसंदीदगी को देखते हुए इमाम दाएं तरफ खड़ा होगा, इमाम दाएं तरफ खड़ा होगा। अंदर से एक औरत दरस सुन रही है, कहती है मैं अब्दुल्ला इब्न अब्बास की शागिर्द हूं। अच्छा, अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने मुझे अपना वाकया सुनाया था कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाएं तरफ नमाज में खड़ा हुआ, नबी करीम ने पकड़ के मुझे अपने दाएं तरफ कर लिया। यानी इमाम ने अपनी दाएं तरफ मुक्तदी को खड़ा किया, इमाम खुद दाएं तरफ नहीं खड़ा हुआ। नबी करीम हसन बसरी जिद पे अड़ गए कि मेरी अकल ये कहती है। क्या कहते हैं? तरीही अल्फाज हैं, कहते हैं आया दीन पढ़ाने था और एक औरत से दीन सीख के जा रहा हूं। दीन ये है, दीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठों से, प्यारे होंठों से निकले हुए अल्फाज का नाम है। मैं और आप हर मसले के अंदर हदीस की मुखालफत किस वजह से? जी इमाम साहब ने कहा, फकीह साहब का कौल है, मुज्तहिद का कौल है, मेरे इमाम का कौल है। लोगों अल्लाह की कसम, हदीस आ जाए, कौले रसूल आ जाए, फरमाने रसूल आ जाए, तकरीर रसूल आ जाए, फिर उसके बाद ना अबू बकर का फतवा चलता है, ना उमर का चलता है, ना उस्मान और अली का चलता है। अगर इन सहाबा इकराम की राय को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय के मुकाबले में रद्द किया जाएगा तो तेरे मौलवी और इमाम की राय को कैसे नाफिज किया जाए? कैसे नाफिज किया जाए? आज हर बात में हदीस रसूल की मुखालफत। नबी करीम कहें कोई नमाज ऐसी नहीं जिसमें फातिहा ना हो, मुक्तदी की हो, इमाम की हो, जनाजा हो, इस्तिस्का हो। नहीं जी, जनाजे में हमने नहीं पढ़नी। कब पढ़नी है जी? जब हम तदियत करने आएंगे फिर फातिहा पढ़ेंगे। जनाजे में पढ़नी नहीं, फिर जब भी तदियत के लिए आए चलो फातिहा। लोगों जिस वक्त नबी करीम ने पढ़ी, अगर वहां पे ना पढ़ी तो फायदा नहीं देगी। हर बात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की आदत मुआशरे में कई अमूर में ऐसी है जो मैं समझता हूं कि इनमें आइम्मा का भी कसूर नहीं। कई बातों आइम्मा का तो वैसे कसूर नहीं, उन तक जो हदीस नहीं पहुंची उन्होंने अपने अकल और फहम से बातें बतला दी। अब ये बात बताइए, हमारे मुआशरे के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सफ़ों को मिलाओ, सफ़ों को जोड़ो, सफ़ों का फासला नहीं होना चाहिए। दरमियान में अगर तुम फासला पैदा करोगे, अगर तुम सफ को तोड़ोगे, अल्लाह तुम्हें तोड़ देगा। इतनी सख्त वईद है। हमारे यहां जिसके साथ पाँव मिलाने की कोशिश करो ऐसे पीछे हटता है जैसे उसको कोई एलर्जी हो। यह किसी फिका का मसला भी नहीं है, यह किसी शायद इमाम का कौल भी ना हो। सिर्फ हदीस रसूल की मुखालफत, साथ जुड़ जाना अल्लाह को पसंद है। सफ़न का अन्नहुम बुनियानुम मरसूस, अल्लाह ताला सफ़ों की खूबी बयान कर रहा है। ऐसे सफ़ बनाते हैं मुजाहिद अल्लाह के रास्ते में जैसे शीशा पिलाई हुई दीवार हो। आज अपनी सफ़ों का जायजा लीजिए, ये शीशा पिलाई हुई दीवार है, दरमियान से चाहे पूरा बंदा गुजर जाए। और हदीस में आता है शैतान जानवरों की शक्ल के अंदर दरमियान में खड़ा हो जाता है, हुश होता है मैंने इनकी सफ़ों को काट दी। हर बात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत। इसलिए अपने दिलों को कुशादा कीजिए, जहां पे आपको हदीस रसूल मिल गई उसके ऊपर अमल करना है। यह फलसफा जैली है, गड़ा हुआ है कि ऐसे भी किया था, यार इस राय को भी मान लो, उसको भी मान लो। क्यों? एक राय को माना जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी में एक मर्तबा हज किया। हज के सारे अमाल मफूद हैं कि नहीं? नबी करीम ने 13 साल सहाबा के सामने नमाज पढ़ी। 13 साल, एक दफा नहीं, 13 साल हर रोज 5 नमाजें जमात के साथ पढ़ाई हैं। उसके अमाल मफूद नहीं। ये धोखा है, ये प्रोपेगेंडा है।
اپنا عقیدہ یہ بناؤ، اللہ کی قسم کھلے دل سے، جو بندہ رفع دین نہیں بھی کرتا وہ بھی یہ عقیدہ بنا لے، کم از کم یہ عقیدہ بنائے کہ میں اس لیے نہیں کرتا کہ رسول اللہ نے نہیں کیا۔ پھر اللہ کے ہاں جواب تو دے سکتے ہو نا، مجھ تک یہ اطلاع پہنچی تھی کہ رسول اللہ نے نہیں تھا کیا، تیری تحقیق غلط ہے لیکن تیرا عقیدہ تو درست ہو گیا نا۔ میں نبی کی سنت کی وجہ سے نہیں کرتا، لیکن جو بدبخت اس لیے نہیں کرتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ساری زندگی ایک نماز بھی رفع یدین کے بغیر ادا نہیں کی، لیکن میں اس لیے نہیں کرتا کہ میرے امام نے نہیں تھا کیا، اس کا عقیدہ باطل ہے، اس کا عقیدہ فاسد ہے۔ عقیدہ ایک بنا لو، اور عقیدہ مسلمانوں کا ہونا ہی یہ چاہیے، جہاں پہ قرآن کی آیت آ گئی، جہاں پہ حدیث رسول آ گئی، ہم نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دینا ہے، ہم نے اس کو مان لینا ہے، یہ عقیدہ بنا لو، پھر یہ ادھر چل سکتا ہے۔ پھر تم تحقیق کے رستوں پہ چلو، تم تحقیق کرو نبی کریم نے کون سے عمل کو سنت بتلایا، کون سا عمل واجب ہے، کون سا عمل لازم ہے، پھر تو تحقیق کا رستہ کھل گیا۔ لیکن کم از کم اس بات کی طرف تو آؤ کہ سپریم اتھارٹی یا اللہ کا قرآن ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ اللہ رب العزت جو کہا گیا، جو سنا گیا، اس کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وكل ضلالة في النار۔ معزز سامعین گرامی قدر، گزشتہ ہفتے آپ کے سامنے ایک عظیم سانحہ پوری قوم کو اس کا سامنا کرنا پڑا۔ دکھ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ 12 اور 24 گھنٹے کے اندر 16 بیانات حکومتی اداروں نے بدلے، 16 جھوٹ حکومتی اداروں نے بولے۔ 4 دہشت گرد مارے گئے، نہیں 2 دہشت گرد باقی ان کی فیملی، نہیں 1 دہشت گرد باقی فیملی، نہیں اس دہشت گرد نے پہلے فائرنگ کی، نہیں یہ ہوا، گاڑی کے شیشے کالے، جھوٹ بول کے عوام کو بے وقوف بنایا جا رہا۔ ایک معصوم انسان صرف اس وجہ سے اب دہشت گرد قرار دینے لگے، اس کی داڑھی ہے، اس نے چہرے پہ سنت رسول کو سجایا ہوا، صرف اس کا جرم یہ ہے۔ کیوں کہہ رہا ہوں؟ اگر دہشت گرد تھا بالفرض مان لیا جائے، 4 ٹول پلازے آئے، کسی کے اوپر روک لیا جائے، ہر ٹول پلازے پہ رک سکتا ہے، کہیں سے بھی گرفتاری ہو سکتی ہے، ساری دنیا جانتی ہے۔ 20 سال سے چنگی امر سدو میں رہتا ہے، روپوش ملزم نہیں ہے، اعلانیہ پھرتا، عبد مارکیٹ آتا تھا، فیس سینٹر جاتا تھا، جب مرضی پکڑ لو، کوئی چیز نہیں ملی، اس نے فائرنگ کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسا جھوٹ بے نقاب کیا، تصویر آئی ہے، سیٹ بیلٹ باندھی ہوئی ہے بیچارے نے، ہاتھ سٹیئرنگ کے اوپر، فائرنگ کیسے کر رہا ہے؟ یہ دنیا کا پہلا دہشت گرد ہے جو سٹیئرنگ کے اوپر ہاتھ رکھ کے فائرنگ کر رہا ہے۔ تم نے اس کو گرفتار کرنا ہی نہیں چاہا۔ کلبھوشن یادو جو لکھے پڑھے دنیا کے ٹرینڈ دہشت گرد ہیں، ان کو تم زندہ گرفتار کرتے ہو۔ یہ جو نہتا کیسا عظیم دہشت گرد ہے، بیچارے کے پاس نہ گاڑی ہے، نہ گھر ہے، نہ پیسہ ہے، پتہ نہیں کس لیے دہشت گردی کر رہا ہے۔ کچھ اللہ کا خوف کرو۔ اداروں کو چاہیے بڑے پن کا مظاہرہ کرے، غلطی کو مان لیں۔ ہیومن ایرر ہوتا ہے، آپ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں ہم سے کبھی غلطی ہوتی نہیں، بلنڈر کے اوپر بلنڈر ماری جا رہے ہیں۔ اللہ کا کوئی خوف نہیں۔ آپ لوگوں نے اس حوالے سے بیدار رہنا ہے کسی بھی وقت۔ ابھی انہوں نے 30 دن کا ٹائم لیا ہے، لیکن آپ نے ہر جگہ عوام کے اندر، سوشل میڈیا کے اندر یہ کمپین چلانی ہے کہ اس کو صرف داڑھی کی وجہ سے دہشت گرد قرار دیا جا رہا ہے۔ اور انشاءاللہ اگر کوئی، اور یہ بات بھی یاد رکھیے، اگر کوئی بندہ دہشت گرد ہو بھی نا، پولیس جج نہیں ہوتی، یا تو عدلیہ کا سارا نظام سمیٹ دو، پولیس اہلکار کیا فیصلہ کریں گے؟ کیا ان کو جج والی اتھارٹی دے دی گئی ہے کہ جس مرضی کو فیصلہ کر کے ماورا عدالت قتل کیا جائے؟
کیا یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہیں ہے کہ ملزم کو صفائی کا موقع ہی نہیں دیا جا رہا؟ آپ کو اور مجھے کوئی دہشت گرد کال کر دے ہمیں مار دو جی، نہ پوچھا جائے کون تھا، نہ یہ اسلام کا بنیادی اصول ہے، قرآن پاک میں حضرت داؤد نے دوسرے فریق کی بات نہیں سنی، اللہ نے آسمان سے وحی نازل کر دی۔ کتنے جلیل القدر پیغمبر ہیں کہ دوسرے فریق کی بات سنے بغیر تو نے فیصلہ کیسے کیا؟ سلمان کا فیصلہ درست ہے، دونوں فریقین کا موقف ہی سنو، اور حضرت علی کا فتویٰ تو یہ ہے برابر ٹائم بھی دیا جائے۔ تو آپ سب نے جب بھی احتجاج کی حافظ صاحب کال دیں، ہم نے اس بارے میں احتجاج بھی کرنا، اگر اس کو دہشت گرد مظلوم آدمی کو بیچارے کو اگر دہشت گرد بنایا گیا تو انشاءاللہ ہم لاہور کی سڑکوں کے اوپر اس کے لیے احتجاج کریں گے، ایک مظلوم آدمی ہے۔ اور ایک اور اعلان ہے نہایت اہم، وہ یہ ہے کہ ابتسام بھائی اور قیم بھائی نے یہ پیغام دی ہے کہ یہ جو رمضان سے قبل ہم نے یہ جتنے بھی باتھ روم ہیں اور یہ جتنی ٹف ٹائل ہے اس کو بدلنا ہے، آپ ساتھی بڑھ چڑھ کے اس حوالے سے تعاون کریں۔ ڈاکٹر صلاح الدین اور قیم بھائی کا نمبر بار موجود ہے، ان سے رابطہ کریں۔ کوئی بندہ خود کام کروانا چاہتا ہے وہ آگے بڑھ کے خود تعمیر کا کام کروا لے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔